si hubiera marihuana, que tal si ya se va a cargar el aire. O ya damos un marihuana, y se ve un mujer joseada de aquí. O no está si ve un oscuro, tal si un será que el jibuso no queda de conversar con que de... ¿Qué me ha sido Margarita Chepati si era ganado de que le pagamos de Margarita? A ver, salón, un buen será, y un en que salón. ¡Arriba! Por ser más favor, es la ganada de la doctora. Lo que más hay es ahorita, porque está que le vi yo, vuelvo a pasar, su padre va a pasar que no. Hace que si la cansa el hijo de Manini, no pasa la chupada de la música. Pues porque el jale coge de dar a mí, si quiere. Tan mejor yo sabré por de dar y un árbol, pues sí. Entonces, si con Marguerite en un montaje de clín, pues cada vez que pasa un jale de rana que siente, o ven si habla las cosas solo más ahí en mí, ahora ven si habla muy alto. Se la ve chino, se ven si habla más que tú en Holanda, con la tesar para tallar en aquí. Entonces yo lo que está mal de Union, pero el ingreso no lo dura. Pues echa la zarpata y lo de Afonso en un pibi, o dejó un volver de zapata. Adena, pues, se la chance de ir al tajo en ver los cuyenos. Si pues yo no acabo de decir, yo voy a ser siempre. O está su tú de la zarpagane. Que mundo de la justicia, no lo uso, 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 que se ha quedado antes de que tercer y de un Union, pues sí. A ver, inshallah, se da como jala de esta cerca la usu, derska la usu, leska la usu, inshallah, da como yo, lucha de yo, todo de sat sal, inshallah, para yo te amarco. A ver, como se da que la manzur, na manzur, jabuni da o que te jatmo. A ver, test en que lucha canda, da o que jatmo, se te herda la sabe, pa que ahora se, test tú que o que te fersu, o te fersu, o sea, vengan la vera, o sea. Un nuevo señor que dice que un sale señor de más que la gaste por pasivo de la bolsa de la bolsa de la bolsa de la bolsa ahora no me siento el bolo de los jabonistas que la bolsa de Hernán va a ir a verlo de Hetsco estaban con un chale en Urjón con un chico que tú ya está como la familia promocia no está Sanco que no está el Tanjagá no está o yo pues de Hetsco que no está la bolsa de la bolsa de un comunismo en Maní que es el departamento de la hay que todo que la hay que tiene la misma que el sitio que el sitio que la hay que posar con el sitio Ode Adnan se ve majo, Ode Asif Bindu son esta pata la etiqueta y se ve fierza la ore la muy es esta se ve rehnamaíto la muy te da jabar a tuola se está su yeregue y más la muy es ya su yeregue a manejme que ore o está su mensa de pechua que el management se da con el gureo de amor, o sea que lo lea la cara y se pasa muy pesado. A ver, esto es todo que me olvido, que vaya en el coño, inshallah, más que una cosa más aleja el tío. Es el las que va a caer a agas tilawat de Corán y Pax se carengue, es que le me جناب نوشروان عادل صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں تلاوت اور نعت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في اي صوره ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين صدق
صلي على نبينا صلي على محمد صلي گل ساڑے وے اس دے دربار تو سنو بلاوے اپنے مزار تو کس کول جا کے کرا بیان در میں دی گی شاہ سبحانا در میں آدے گی شاہ خوبانا ہی از دی لاسٹ ون پراپٹ آف گاڈ دوزار لائر ہو پلیز دا فراڈ آف آن ہیم بیسٹوڈ دی ہولی قرآن President, NTC implies unity, union, Janab Mazhar Iqbal Sahib. Tashreef Lahe. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. سب سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں کو اپنے تمام بھائیوں کو سوری کہنا چاہتا ہوں ایکسکیوز کہ ہم لیٹ ہوئے کچھ وجوہات بنی جس کی وجہ سے ہم لیٹ ہو چکے ہیں اور آپ لوگوں نے دور جانا ہے میں بڑا مختصر سا ٹائم لوں گا کیونکہ اس کے بعد میرے بڑے بھائی جو ہے وہ عدنان جو ہے وہ کافی بریفنگ میں آپ کو جو ہے یونین کے مقاصد کے بارے میں اور آج کی ریجن کی باڈی جو اناؤنس کریں گے اس کے بارے میں بات کریں گے میں صرف یہیں سے سٹارٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو تحریک تھی جو آج الحمدللہ ہمیں بہت زیادہ خوشی ہے اور آپ لوگوں کو بھی اس بات کی خوشی ہونی چاہیے
کہ یہ آج لیگل, جیسے آصف بھائی نے ابھی بات کی کہ لیگل کنونشن جو ہے آج پہلا جو کنونشن ہے وہ آپ کے شہر پشاور میں ہو رہا ہے, یہ ہمارے لیے بہت خوشی کی بات ہے اور آپ لوگوں کے لیے بھی. ویسے تو یہ 17 کے بعد لیگل ہو چکا تھا لیکن آصف بھائی کا دل رکھنے کے لیے میں کہہ رہا ہوں. تو 17 کے بعد ویسے یہ تمام ہمارے کنونشنز جو تھے وہ لیگل ہو چکے تھے اور الحمدللہ ہماری آج سے 16 سال پہلے یہ جو جدوجہد شروع ہوئی اس میں ہمارے بہت سے پرانے دوست تھے جنہوں نے اس کا آغاز کیا. لیکن اس سارے پروسیجر پہ میں نہیں جانا چاہتا, ٹائم بہت کم ہے. بس اتنا کہوں گا کہ جو آج سے 17 ماہ پہلے ہم نے این آئی آر سی تک پہنچے اور این آئی آر سی کے جو 17 ماہ ہم نے گزارے اس پوری تحریک کے اندر, آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اسحاق بھائی ہمارے ساتھ رہے ماشاءاللہ ان کا کوآپریشن, اس کے بعد ہمارے جو ہیں الطاف بھائی وہ بہت زیادہ کوآپریٹ کیا انہوں نے, پھر شمس بھائی جو ہیں ہمارے وائس پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ کوآپریٹ کیا. تو میں بہت مختصر ٹائم میں ان لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور ہماری 17 سال کی جو سٹرگل ہے اس میں تھریڈنگ اور جو سب سے بڑے ثبوت آپ کے سامنے ہمارے سیکٹری فنانس جو ہے مرکز کے طارق نور, ان کو جو جبری ریٹائر کیا گیا, یعنی کہ یہ بہت بڑی قربانی ہے ہمارے نزدیک. اس ڈپارٹمنٹ میں آپ کے پاس ایک جاب ہے, اگر آپ کی جاب چھین لی جاتی ہے تو اس کے علاوہ میرے خیال میں اس سے بڑی قربانی کوئی نہیں ہے. ہم لوگوں نے کوئی اتنی قربانیاں نہیں دی, تھریڈز ہوئے, ٹرانسفرز ہوئی, مگر جو قربانی طارق نور نے دی آج ہم اس کو سلوٹ کرتے ہیں. ہمارے لیے رول ماڈل بنے, ہماری تحریک میں شاید وہ جنون نہیں تھا, حقیقت یہ ہے کہ شاید ہماری تحریک میں وہ جنون نہیں تھا, لیکن جب ان کو جبری ریٹائر کیا گیا اس کے بعد جو جنون پیدا ہوا وہ انتہا کر گیا, کیونکہ وہ جنون جو تھا وہ آج آپ کے اس کنونشن میں ایک کامیابی کی صورت میں آپ کو میسر آیا. یہ یونین کا جو صحیح مقصد ہے وہ ورکرز کی آواز کو ہائی ٹاپ مینجمنٹ تک پہنچانا ہے, آپ کے حقوق کے, آپ کے رائٹس کی حفاظت کرنا ہے, اور اسی لیے یہ پلیٹ فارم بنایا گیا. اور ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ یہ پلیٹ فارم جو ہے ایک پازیٹیو وے سے یوز ہو, پازیٹیو تھنکنگ سے یوز ہو, اور ہم ہر پوری کوشش کر رہے ہیں, ہم اپنے تمام کنونشنز میں, سیمینار میں, جلسوں میں یہی سافٹ میسج بھیج رہے ہیں, مگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری سافٹ میسج کو غلط معنی مت لیے جائیں. اگر وہ بڑا سمپل سا محاورہ ہے, وہ اینٹ ماریں گے تو آپ پتھر ماریں گے. اب ہم اس سچویشن میں ہیں کہ ہم ان کے منہ پہ پتھر ماریں گے اور ہم اب ان کو جو اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے, کیونکہ وہ حقیقت وہ نہیں جانتے تھے کہ آسمان کی طرف تھوکنے والا جو بندہ ہے اس کو بڑی دیر بعد احساس ہوتا ہے کہ وہ تھوک اس کے منہ پہ پڑے گا. آج وہ تھوک ان کے منہ پہ پڑا ہے. الحمدللہ ہم عدالت سے بھی لیگل ہوئے اور آج جو وہ شہزادہ بیٹھا ہوا ہے یہ اسحاق بھائی میرے بہت اچھے بھائی ہیں, تو وہ میں کچھ اور کہنا چاہتا تھا, انہوں نے بڑا موضوع سا لفظ مجھے بتا دیا, میں کچھ اور کہنے لگا تھا. تو وہ آج اس نے ریٹرن میں دیا ہے, آپ لوگوں کو مل گیا ہوگا, سب نے پڑھ بھی لیا ہوگا کہ ایکسیپٹ کیا ہے اس نے آج, آج جو ہے ریٹرن میں خود اس نے ایکسیپٹ کیا ہے. اب یہ پلیٹ فارم جو ہے آپ کا ہے. ہم ایک بات اور, ہم جو بار بار موٹیویشن کر رہے ہیں, کمپین بھی کر رہے ہیں اس بات کی کہ اس یونین کے کو پازیٹیو جو ہے نا تھنکنگ میں لیا جائے, ہمارے جو یونین کے ارکانز ہوں گے وہ اس چیز کو پازیٹیولی یوز کریں, وہ کبھی بھی یہ نہ سمجھے کہ اب یونین بن گئی ہے تو بس ٹھیک ہے, اب ہم سے بڑا بدماش کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایسی کوئی چیز جو ہے ہم نہیں پیش کرنا چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ یونین ایک بہترین پلیٹ فارم ہے آپ کے رائٹس کے لیے, یہاں تک ہم پہنچے ہیں آپ کے رائٹس کی آواز کو وہاں تک پہنچانے کے لیے. ٹھیک ہے, آپ بھی جو ہے پہلے سے بہت زیادہ اس رسپانسبلٹی کو فیل کریں, کیونکہ ہمارا ریونیو جو ہے وہ بہت تیزی سے نیچے گر رہا ہے, اس کا گراف بہت تیزی سے نیچے آ رہا ہے. میں وہاں اسلام آباد ہماری بات ہوئی, لاہور بات ہوئی, کراچی بات ہوئی, وہاں بھی میں نے ایک ورڈ یوز کیا اس ڈپارٹمنٹ کو, میں سمجھتا ہوں بلکہ آپ لوگ بھی مجھ سے ایگری ہوں گے کہ یہ ڈپارٹمنٹ ہماری ماں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارے لیے وسیلہ پیدا کیا ہے رزق کے لیے. جیسے ایک کسان کے لیے اس کی کھیتی جو ہے وہ ماں ہے, اسی طرح یہ ڈپارٹمنٹ ہمارے لیے ماں ہے. اگر آج اس کے حالات برے آ رہے ہیں تو ہم نے اس کو سنبھالنا ہے, یہ ہماری سب سے بڑی رسپانسبلٹی ہے.
وہ سنبھالنے کا طریقہ کیا ہے کہ ہم اپنی جاب رسپانسبلٹی کو پہلے سے زیادہ فیل کریں، اس کو زیادہ 100% سے بھی اوپر دینے کی کوشش کریں، کیونکہ ہمارا ریونیو بڑھے گا تو یہ ڈپارٹمنٹ کی جو ہے بیس جو ہے پروگرس اوپر جائے گی. اگر پروگرس اوپر جائے گی تو پھر ہم آپ کے لیے جو ہے کال بیک، ریٹرن کال بیک کرنے کے جو ہے وہ حقدار ہوں گے اور اس کی ہم کر سکیں گے. تو میں بہت مختصر سا ٹائم لینا چاہتا ہوں کیونکہ ابھی جناب بھائی آپ سے بات کریں گے، تو میں اس امید کے ساتھ، ہماری امیدیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں کیونکہ یہ پلیٹ فارم آپ کا ہے. کوئی بھی جونیئر ممبرس آج جو ریجن کی باڈی اجناب بھائی اناؤنس کریں گے، میں تیز سے بول رہا ہوں، ٹائم شارٹ ہے، دوسرے دور جانا ہے. ریجن کی باڈی جو اناؤنس کریں گے اجناب بھائی، تمام ممبرس یہ بات اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ جو عہدہ ان کو دیا گیا ہے وہ ورکرز کی امانت ہے، وہ اس پلیٹ فارم کی امانت ہے. وہ عہدے دار یہ مت سمجھے کہ ان کو عہدہ دے دیا گیا ہے وہ سپروائزر کو ماریں گے، وہ لینڈ مین کے ساتھ غلط زبان استعمال کریں گے، نہیں، وہ ڈیوٹیز بھی کریں گے، 100% اپنی ڈیوٹی دیں گے، ٹھیک ہے، اور وہ ہر وقت ایک احتساب کے کٹہرے میں کھڑے ہوں گے. وہ احتساب کون کرے گا؟ ہم نہیں کریں گے، وہ احتساب آپ لوگ کریں گے. آپ لوگ جو ہیں سب سے بڑا احتساب کرنے والے ہیں، ہم آپ ہی میں سے ہیں. میں ایک جے ٹیک ہوں، میں جہاں بھی جاتا ہوں وہ میں اپنا بڑے پراؤڈ سے یہ تعارف کرواتا ہوں کہ میں ایک جے ٹیک ہوں اور میں ہمیشہ جے ٹیک ہی رہوں گا کیونکہ میں آپ میں سے آیا ہوں اور ہمیشہ میں اپنی اوقات یاد رکھوں گا، چاہے میں مرکزی پریزیڈنٹ ہوں. میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو عہدیدار ابھی ان کو عہدہ ملے گا، بڑے فخر کی بات ہے کہ آپ لوگوں کی سلیکشن ہے، آپ لوگوں نے ان کو سلیکٹ کیا ہے. وہ یہ غلط فہمی میں بالکل نہ رہیں، ان کا احتساب آپ کریں گے، ہمارا احتساب بھی آپ ہی کریں گے. ایک رولز بنے ہوئے ہیں کانسٹیٹیوشن میں، اس کے ذریعے آپ ہمارا احتساب کریں گے. ہم 24 آورز سال کے 12 ماہ آپ کے احتساب کے کٹہرے میں کھڑے ہیں. کوئی بندہ بھی کسی بھی کیڈر کا ہو وہ ہمارا احتساب کر سکتا ہے. ہم تیار ہیں، ہم کبھی بھی اپنے آپ کو جو ہے سپیریئر نہیں سمجھیں گے، ہم آپ لوگوں میں ہی سے ہیں. تو اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنے ڈپارٹمنٹ کے لیے پہلے سے زیادہ جاب رسپانسبلٹی کو فیل کریں گے، اس ڈپارٹمنٹ کو اسی مقام پہ جو ایک سٹارٹنگ میں تھا وہیں پہ لے کے آئیں گے. تو اس امید کے ساتھ کہ آپ اس پلیٹ فارم کو ایک پازیٹیو یوز کریں گے، آپ کے جج ساتھ جو آپ کے رائٹس کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے، انشاءاللہ ہم اس کی حفاظت بھی کریں گے. اور وہ دور ختم ہو گیا ہے، وہ جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، وہ دور ختم ہو گیا ہے. ہم آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم کسی کے ساتھ، وہ دور ختم ہو گیا جب طارق نور کو جبری ریٹائر کیا گیا تھا، اب کسی کے ساتھ ایسا نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی، نہ ہی ہم ان کو ایسا کرنے دیں گے. وہ اب وہ چیزیں، وہ بلیمز، وہ تھریڈنگ، وہ ہر چیز ختم ہے. اب آپ خود جو ہیں پاور میں ہیں، یہ پلیٹ فارم آپ کا ہے. ایک ایک بندہ جو ہے، ایک مالی، ایک سویپر، ایک ڈرائیور، وہ بھی پاور میں ہے، سب ہی پاور میں ہے، لیکن اس پاور کا غلط یوز مت کیجیے گا. تھینک یو سو مچ، دعا میں یاد رکھو. مرکزی پریزیڈنٹ نے بہت اچھی باتیں کہیں، ایک بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ڈپارٹمنٹ نے، گورنمنٹ نے جو ہمیں شیئرز کی شکل میں جو سرٹیفکیٹ دیے ہیں، انفیکٹ آپ سب اس ڈپارٹمنٹ کے اپنے شیئر کی حد تک مالک ہیں. تو جب مالک ہیں تو اس ڈپارٹمنٹ کے مفاد کا ہم خیال رکھیں گے، اس کو گرنے نہیں دیں گے، اس کے معیار کو بلند کریں گے. یہ پھلے پھولے گا تو ہم بھی اچھے ہوں گے، ورنہ ڈپارٹمنٹ نہیں تو نہ یونین اور نہ ہم. تو اب میں مرکزی سیکرٹری جنرل جناب عدنان معین صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ آ کر تقریر کریں. خیر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ جو ہے تشریف لائے آج، اور میں نے گزارش کی تھی دوستوں سے کہ میں آج آپ لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں، کچھ چیزیں، کچھ باتیں شیئر کرنا چاہتا ہوں آپ لوگوں سے. یونین تو آپ کو بن گئی ہے، یہ ایک سمجھ لیں کہ این ٹی سی کی تاریخ میں جو ہے ایک ناممکن اور نا تصور چیز تھی. کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہاں کوئی یونین کا نام بھی لے گا. جن لوگوں نے نام لیے، یا ایون کسی نے ایک پوسٹر یا کوئی پین سے ایک جملہ بھی کسی ہیڈ کوارٹر میں باتھ روم میں لکھ دیا گیا، اس کو بھی ٹرمینیٹ کر دیا گیا.
لیکن الحمدللہ ہماری اسٹریٹجی بہت کامیاب رہی, جس پہ میں نے آصف صاحب سے شروع میں ڈسکس بھی کی تھی جب فرسٹ ٹائم ہم لوگ یہاں آئے تھے. بہت سارے لوگ آج نئے ہیں, پہلی میٹنگ میں کافی لوگ تھے دوست یہاں پہ, تو ہم نے بڑی کامیابی سے اپنی اسٹریٹجی کو پایہ تکمیل تک پہنچایا. جن لوگوں نے اس سے پہلے یہ ایکٹیویٹی کی تھی ان لوگوں کی اسٹریٹجی میں کچھ میں کہہ پراپر طریقے سے جو ہے وہ اس پہ ورک آؤٹ نہیں کیا گیا تھا, جس کی وجہ سے انہوں نے نقصان بھی اٹھایا. ایکچوئل جو ہے جب اس کا فورم جو بنتا تھا وہ این آئی آر سی بنتا تھا, لیکن کبھی لوگ ہائی کورٹ چلے جاتے تھے, کبھی سپریم کورٹ چلے جاتے تھے, جس کی وجہ سے ان کو نقصان بھی ہوا کہ وہاں رجسٹریشن وہاں نہیں ہوتی, ان کو واپس نیچے ہی آنا تھا, اسی فورم پہ جانا تھا. لہذا ہم نے 17 مہینے میں جس طرح کام کیا, ممبر شپ کی, آپ لوگوں تک آئے, آپ تک میسج ڈلیور کیا, آپ لوگوں نے اس پہ لبیک کہا, ہم نے جا کے وہ ممبر شپ سبمٹ کی باقاعدہ ایک پروسیس کے تحت, اور جس طریقے سے اس رجسٹریشن پروسیس کو لیندی کیا گیا, این ٹی سی مینجمنٹ نے جس طریقے سے جا کے چیئرمین این آئی آر سی کے ساتھ بیٹھ کے چیئرمین نے اس کو پیسہ کھلایا, جس طرح تھریڈنگ دی گئی, پریزیڈنٹ ہاؤس سے تھریڈ دیے گئے چیئرمین این آئی آر سی کو کہ ان کی رجسٹریشن نہ ہو, مگر کیونکہ قانوناً اپلیکیشن سبمٹ تھی, ہیئرنگ ہو رہی تھی, کیس کو ڈسمس نہیں کیا جا سکتا تھا, لہذا جو ہے ایک وقت ایسا آیا کہ آئی آر او جو آئی آر اے 2008 سپریم کورٹ نے جو اس کو کالعدم قرار دے دیا, کیونکہ 18 امینڈمنٹ جو آئی تھی اس میں انہوں نے اسپیسیفائڈ اس کا پیریڈ دے دیا تھا کہ اپریل 2010 تک کا جو ہے یہ ویلڈ رہے گا, تو سپریم کورٹ نے جب ڈیسیجن دے دیا تو اس کا نقصان جو ہے میں بہت ہوا. ہم لوگ جو ایکٹیوسٹ تھے, منظر عام پہ تھے, سامنے ساری اسٹرگل چلا رہے تھے, ان کو سب سے زیادہ جو ہے نقصانات کا سامنا کرنا پڑا. دوستوں کے ٹرانسفر ہوئے, ہمدرد جو ہمارے آفیسرز بھی ہمدرد تھے ان کو بھی دور دراز علاقوں میں جو ہے پھینکا گیا اٹھا کر, لیکن اس کے باوجود ہم نے کہا کہ نہیں, صبر جو ہے آپ صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں, ایک وقت یقیناً آئے گا کہ ہم سرخرو ہوں گے, اور مجھے پوری توقع تھی کہ ہماری جو ایک اتحاد ہمارے اندر پیدا ہو چکا تھا, جو ایک این ٹی سی کی کہہ لیں کہ خوف و ہراس کی وجہ سے ایک ڈپریس فضا تھی, اس نے ہمیں یونائٹ ہونے میں جو ہے نا ایک نیچرلی جو ہے مددگار کا رول پلے کیا, جس کی وجہ سے ہم یونائٹ ہوئے. اور یہ نہیں کہ کسی ایک جگہ ہوئے, حیدرآباد میں نہیں ہوئے, کراچی, بلوچستان, ہر جگہ سے جو ہے وہی رسپانس آیا. اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھ لیا کہ آپ کو بہت ساری مراد بھی ملی, کیونکہ وہ خود چاہ رہے تھے کہ یونین کی رجسٹریشن سے پہلے جو ہے آپ کو کچھ بینیفٹ دیں تاکہ آپ جو ہے وہ یونین سے متنفر ہوں اور اس پلیٹ فارم سے دور جائیں. نیچرلی جو ہے ورکرز کے رائٹس کے لیے جو ہے وہ یونین کا پلیٹ فارم ہوتا ہے. پہلے بہت چیئرمین صاحب آئے تھے کراچی, بریگیڈیئر یونس صاحب, انہوں نے اس وقت جو ہے وہ آفر کی تھی کہ بھائی آپ ایسوسیشن بنا لیں, ہم اس کے لیے فنڈنگ بھی دینے کے لیے تیار ہیں, ڈپارٹمنٹ اس کے لیے فنڈنگ دے گا, آپ کو تمام سہولتیں بھی دیں گے, آفیسز بھی دیں گے, وہ تمام جو دے سکتے ہیں ہم وہ دیں گے, لیکن آپ جو ہے یونین کی جو ہے اپلیکیشن واپس لے لیں کورٹ سے. لیکن مجھ تک میسج آیا تو ہم نے انکار کر دیا, ہم نے کہا کہ جو ہوگا اللہ مالک ہے, دیکھیں گے ہم ان تمام جو مصائب آئیں گے اس کا مردانہ وار مقابلہ کریں گے. آپ یقین کریں 13 لوگ یہ 13 رکنی باڈی جو این آئی آر سی میں سبمٹ ہوئی تھی, ان 13 کے لیے کیا کچھ نہیں کیا مینجمنٹ نے. اسحاق صاحب اور شمس صاحب یہاں دونوں تشریف رکھتے ہیں, انہوں نے ایک لیٹر ایشو کیا تمام ڈائریکٹرز کے ذریعے تھریٹ دینے کے لیے کہ یہ لوگ لکھ کے دیں کہ ہاں ہم یہ یونین ایکٹیوسٹ ہیں اور ہم جو ہے اس باڈی میں شامل ہیں. میں ان کا مشکور ہوں کہ میرے ساتھیوں نے بغیر کسی ڈر اور خوف کے لکھ کے دیا پاکستان کا آئین آرٹیکل 17 ہمیں یہ رائٹس دیتا ہے کہ ہم ایسوسیشن یا یونین فارم کر سکیں, لہٰذا آئی آر او بھی ہمیں یہ رائٹ دیتا ہے کہ ہم جو ہے ڈیورنگ رجسٹریشن ہم یہ ایکٹیویٹی جاری رکھ سکیں. ان دو نے لکھ کے دیا, پوری کی پوری ایکسرسائز رک گئی پورے پاکستان میں, کسی سے نہیں لکھوایا گیا. لہذا حوصلے مزید بلند ہوئے, لیکن ایک ڈرا بیک بہت بڑا وہ ہوا جس کا میں نے ابھی ذکر کیا کہ 18 امینڈمنٹ کے تحت جو لاس ہوا وہ آئی آر اے 2008 کو جو ہے سسپینڈ کر دیا گیا. جب وہ سسپینڈ ہوا تو مینجمنٹ نے جو ہے ایک جعلی اور بوگس کیس کی بیس پہ طارق نور کو جو ہے جبرن ریٹائر کر دیا. جب یہ ریٹائر ہو گیا تو ان کا مقصد یہ تھا
کہ لوگ خوفزدہ ہو جائیں گے, ان کے ساتھ نہیں آئیں گے, اور جو یہ آہستہ آہستہ تحریک جو ایک زور پکڑتی جا رہی ہے دم توڑ دے گی. مگر اس کے باوجود ہوا یہ کہ بجائے اس کے کہ ہم بھی جو ہے خوفزدہ ہو کے گھر بیٹھ جاتے, لیکن ہم نے جو ہے اس چیز کو جو ہے وہ ایک چیلنج سمجھ کے جو ہے اور ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان سمجھ کے قبول کیا, اور آپ کے سامنے کہ کس طرح سرخرو ہوئے. طارق کی ایک پٹیشن فائل ہوئی ہے این آئی آر سی کراچی میں, اس کا کیس چل رہا ہے. اب کیونکہ ایک نوبت ایسی آ گئی تھی کہ ایک ساتھی کو جو ہے وہ جبرن ریٹائر کر دیا گیا, ظاہر بات ہے اس کی فیملی تھی, بچے تھے چھوٹے چھوٹے, گھر بھی چلانا تھا, بچوں کی ایجوکیشن بھی تھی, سارے مسائل جو آپ سب کے ساتھ ہیں تو وہ بھی تھے. تو ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم لوگ کیوں نہ آپس میں جو ہے اثار اور قربانی کا مظاہرہ کریں, اور کم از کم اتنا کنٹریبیوشن آپس میں جمع کر لیں تاکہ ہمارے ایک ساتھی جس کو ہماری وجہ سے جو ہے نوکری سے جانا پڑا, اس کے جو ہے وہ اتنا کمپنسیشن ہم اس کو دے دیں کہ ایزیلی اس کا گھر سے چل سکے. تو میرے بہت سارے دوست جو حیدرآباد میں تھے, کراچی میں تھے, نئی مجاز بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ان سب نے ایگری کیا. تو کبھی کراچی سے ہم کچھ فنڈنگ کرتے تھے, کبھی حیدرآباد سے کرتے تھے, اور اس کو جو ہے وہ ہم فنڈنگ پرووائڈ کرتے تھے تاکہ ہمارا ساتھی جو ہے اسی جذبے کے ساتھ جو ہمارے ساتھ آ کے کھڑا رہے, اور یہی نتیجہ ہے کہ آج وہ یہاں پہ پشاور بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہے. انہوں نے تو کہا تھا کہ ڈپارٹمنٹ سے نکل جائے گا. مینجمنٹ نے تو یہ سوچا تھا کہ یہ ڈپارٹمنٹ سے چلا گیا تو اب لہٰذا جو ہے یہ ایکٹیو نہیں رہے گا, لیکن انہوں نے جو ہے اس کو ڈیوٹی سے فارغ کرنے کے بعد, نوکری سے نکالنے کے بعد, اس کو تو 24 گھنٹے کے لیے جو ہے یونین ایکٹیوسٹ بنا دیا. تو یہ ساری اسٹرگل جو جاری تھی کہ آئی آر او 2011 آ گیا, یہ کہہ لیں کہ پیپلز پارٹی کو ہمارے اوپر رحم آ گیا کہ وہ جو ایکٹ آنا تھا وہ نہیں آیا, بلکہ آئی آر او 2011 آ گیا. آئی آر او 2011 میں ایک انہوں نے شک جو تھی آئی آر اے 2008 کی کہ این آئی آر سی چیئرمین جو ہے وہ ہیئرنگ کرے گا, ہیئرنگ کرنے کے بعد اگر وہ مطمئن ہوتا ہے تو رجسٹریشن دے گا. لیکن آئی آر او 2011 میں انہوں نے کیا کیا کہ اس شک کو ختم کر دیا, اور اس میں جو ہے ایک تو ڈیزگنیشن انکریز کر دیا کہ رجسٹرار الگ کر دیا, چیئرمین الگ کر دیا. اس کی وجہ سے بینیفٹ جو ہے وہ تمام یونین ایکٹیوسٹ کو ہوا, پورے ملک کی جو یونین تھی ان کو سب سے زیادہ ایک بینیفٹ ملا کہ رجسٹرار ود ان 7 ڈیز اگر آپ کی یونین کے ڈاکومنٹ پورے ہیں تو وہ رجسٹریشن دے دے گا آپ کو. اور یہ ہمارے فیور میں گیا, دوبارہ سے کیس شروع ہوا, وہ ساری ہیئرنگ ہوئی, ایک ہیئرنگ ہوئی تھی اور اس میں جو ہے این ٹی سی نے وہی پیلی لی, ڈیفینس کا مسئلہ ہے اور فلانا مسئلہ ہے اور یہ مسئلہ ہے, وہ ایکٹ کا مسئلہ ہے, لیکن رجسٹرار نے کہا کہ نہیں, میں نیکسٹ ہیئرنگ پہ جو ہے ان کو ڈیٹیل سے سنوں گا, اس کے بعد فیصلہ دوں گا. اب اس دوران جو آرگومنٹس ہم نے سبمٹ کیے ہوئے تھے وہ اسٹڈی کیے تھے اس رجسٹرار نے, اس لیے جو ہے 17 تاریخ کو ہمیں باقاعدہ رجسٹریشن دے دی گئی. اب مینجمنٹ کے لیے تو ایک بہت شاک پوزیشن تھی, وہ بڑے غصے کا شکار تھے کہ یہ رجسٹریشن کیسے ہوئی. انہوں نے بڑا پریشرائز بھی کیا این آئی آر سی کو, لیکن رجسٹرار نے کہا کہ نہیں, یہ میرا رائٹ تھا, جو لا کہتا تھا اس کے تحت میں نے رجسٹریشن دے دی. رجسٹریشن کے بعد ہم نے یہ طے کیا کہ ہم جو ہے کیونکہ ہمارے بہت سارے ساتھی جو ہیں وہ نئے ہیں, ان کو اویئرنیس نہیں ہے یونین ایکٹیویٹیز کے حوالے سے, تو ہم ان تک جائیں گے, پبلک پروگرامس کریں, کارنر میٹنگس کریں, اس اسٹرکچر کو بنائیں, لوگوں کو احساس دلائیں کہ آپ جو ہے کم از کم وہ جو پوزیشن تھی کہ آپ جو ہے دو افراد ایک کمرے میں بیٹھ کے بات نہیں کر سکتے تھے, جو ہراسمنٹ تھی, آج وہ ہراسمنٹ کہاں گئی. آج میں یہاں بیٹھ کے جو ہے آپ سے مخاطب ہوں, لاہور میں دیکھ لیں کہ 350 لوگ جو ہے جس طرح باہر آ کے بیٹھے, اور جو ان میں ایک جوش و جذبہ تھا وہ صرف یہ ایک قانونی رائٹ کی وجہ سے تھا, ایک پاور, ایک سرٹیفکیٹ جو این آئی آر سی نے آپ کو دے دیا, یہ اس کی بیس پہ جو ہے آج میں یہاں بیٹھ کے بول رہا ہوں. الحمدللہ آپ کی جو ہے وہ یونین رجسٹرڈ ہو گئی ہے. اب جو اصل مرحلہ تھا وہ اس کی اسٹرکچر کا تھا, اسٹرکچر بنانے کے لیے اور اویئرنیس دینے کے لیے ہم لوگ پورے ملک کا دورہ کر رہے ہیں, ہر شہر میں, ہر ریجن میں جا رہے ہیں, لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ بھائی آپ کی یونین جو ہے وہ رجسٹرڈ ہو گئی ہے, اب جو پہلے جیسی صورتحال نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی بہت جلد جو ہے سی بی اے کے لیے اپلائی کریں گے, اس کے بعد ہم چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے وہ مینجمنٹ کو پیش کریں گے, جس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں.
ہماری کوشش یہ ہے کہ محکمے کے فائنینشیل جو پرابلمز ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے معقول جو ہے وہ ڈیمانڈ کی جائیں تاکہ وہ پوری کرنے میں کوئی حرج محسوس نہ ہو. تنخواہوں میں جہاں تک اضافے کا سوال ہے اس کے لیے انہوں نے اپنی آئی ٹی منسٹری کو جو ہے کیس بھیجا ہوا ہے. مجھے پتہ چلا ہے کہ اچھی ٹھیک ٹھاک جو ہے وہ آپ کی سیلریز میں اضافہ کیا جا رہا ہے. وہ صرف اس لیے کہ یہ لوگ چاہ رہے تھے کہ یونین کے رجسٹریشن سے پہلے جو ہے آپ کو اتنا کوئی پیکیج دے دیں سیلریز میں کہ آپ جو ہم سے متنفر ہوں, اپنے رائٹ سے پیچھے ہٹ جائیں اور آگے نہ آئیں. لیکن جو ہے کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ مدد کر رہا تھا تو یہ دینے میں ابھی کامیاب نہیں ہوئے, تو اب انہوں نے جو ہے وہ بھیج دیا ہے آئی ٹی منسٹری میں, تو جلد وہ آپ کی سیلریز کا بھی ہو جائے گا. دوسرے جو بہت سارے مسائل ہیں یہاں پر, خاص طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ارن لیو جب آپ کلیم کرتے ہیں آپ مانگتے ہیں مہینے کی تو ملتی ہے 10 دن کی, تو فیڈرل سروس ٹریبنل اپنا ڈیسیجن دے چکی ہے کہ اگر آپ ارن لیو آپ کی گرانٹ نہ ہو تو آپ ایک سمپل اپلیکیشن دے کے اس کو کیش کروا سکتے ہیں. 1980 کے رول جو ہمارے یہاں اپلیکیبل ہیں اس میں بھی یہ چیز ڈیفائن کی ہوئی ہے. تو اسی طریقے سے بہت ساری چیزیں ہیں. جو لوگ کالونیز میں رہتے ہیں وہاں مینٹیننس کا مسئلہ ہے کوارٹروں کی, وہ ایشوز ہیں. بچوں کی ایجوکیشن ہے, وہ جو ایک بھیک دیتے تھے آپ کو 300 سے 600 روپے کی, انشاءاللہ تعالی وہ بھیک نہیں ملے گی. آپ وہ جو بھیک تھی اب وہ نہیں ملے گی, آپ کم از کم وہ اماؤنٹ ملے گا جس طرح ان کے بچے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں اس طرح آپ کے بھی پڑھیں گے. اسی طرح ہیلتھ کی فیسلٹی ہے, چند مخصوص شہروں میں جو ہے وہ انہوں نے ہاسپٹل دیے ہوئے جہاں ان کے ٹاپ مینجمنٹ ہے. ہماری ڈیمانڈ یہ ہوگی کہ ڈویژنل لیول پہ جو ہے وہ پینل پہ ہاسپٹل کی جو فیسلٹی دی جائے. ہیلتھ کے حوالے سے ہم لوگوں نے ایک سپریم کورٹ میں, آپ لوگوں کو پتا ہوگا شاید, ایک اپلیکیشن سبمٹ کی تھی جس پہ سوموٹو ایکشن ہوا تھا. اس کے نتیجے میں کئی بینیفٹس آپ لوگوں کو ملے ہیں, خاص طور پہ جو گورنمنٹ انکریز کر رہی تھی سیلریاں وہ آپ کو ملنا شروع ہو گئیں. ہم نے اس میں ایک چیز اٹھائی تھی کہ جب انہوں نے ہمارا ہاؤس یہ میڈیکل الاؤنس یہ نہیں دے رہے تھے تو ہم نے ایک پوائنٹ ریز کیا تھا کہ وہ لوگ جو ریموٹ ایریاز میں ہیں ان کی اپروچ کسی پینل ہاسپٹل تک نہیں ہے این ٹی سی کی, لہٰذا ان کو جو ہے میڈیکل الاؤنس جو ہے پیڈ کیا جائے تاکہ جو وہاں ڈاکٹر کی فیسلٹی اویل ہے وہ کم از کم علاج تو کرا سکیں. اس پوائنٹ پہ جو ہے ان لوگوں نے جو ہے آپ کو میڈیکل کی فیسلٹی دی, الاؤنس بحال کیا, اور اس میں ڈنڈی یہ ماری گئی کہ ایکچوئل جو ہے ہمارا جو پرسنٹیج بنتی تھی وہ 21% بنتا تھا. ہم نے جو ڈیمانڈ کی وہ 25% کی ڈیمانڈ کی تھی, سرکولیٹ کیا تھا کہ جب انہوں نے آپشن مانگا کہ تمام ساتھی اس پہ 25% لکھ کے دیں کہ رننگ بیسک کا 25% ہمیں میڈیکل الاؤنس دیا جائے, تو اس پہ بھی انہوں نے کیا کیا کہ 17% جو ہے, 21% تو ہمارا لیگل بنتا تھا, ہم نے تو 4% مزید مانگا تھا لیکن انہوں نے ڈیکریز کر کے 17% دیا تھا. دوسری طرف صورتحال دیکھ لیں کہ آفیسرس کا جو ہے لیگل جو بنتا تھا جو ان کی 1.5 بیسک ملتی تھی بنتی تھی اس کے حساب سے ان کو جو ہے 9% بنتا تھا لیکن ان کو انکریز کر کے 14% دیا جا. یہ 14% جو ہے ان لوگوں کو میڈیکل الاؤنس دیا گیا. اسی طرح چینل آف پروموشن دیکھ لیں کہ ہمارا کوئی چینل آف پروموشن نہیں ہے. بہت سارے ساتھی ابھی تو یہ ریگولر ہمارے ساتھ آ کے بیٹھے ہیں نا, ہم تو آج یہاں بیٹھ کے پچھتا رہے ہیں کہ ہمارے 20-25 سال ہو گئے, ان کی تو ابھی زندگی شروع ہوئی ہے, ان کی انہوں نے نوکری کا شروع کی ہے, ان کو تو آگے چل کے احساس ہونا تھا. یہ کہ اللہ کا شکر ہے کہ وقت سے پہلے یہ چیز ہو گئی کہ ہم نے جو اس کی روک تھام کے لیے ہم کوشش کریں گے کہ جلد جو ہے نا چینل آف پروموشن ہمارا بنے. ایک طرف تو جو ہے ان کا تو چینل آف پروموشن ہے 12 سال میں جو ہے کہ 20 گریڈ ان کو مل جاتا ہے, ہمیں جو ہے وہ 20 سال میں جو ہے 8ویں سے 11ویں اسکیل نہیں ملتا. 2.26 ہے بہت کلیئر کٹ جو ہے وہ انہوں نے جو پالیسی بنائی اس میں لکھا ہوا ہے کہ ود آؤٹ اینی جو ہے کرائیٹیریا جو ہے آپ کو جو ہے وہ دینا ہے, اگر آپ کے جو ہے ویکینسی ناٹ اویلیبل ہے تو آپ کو 2.26 کے تحت جو ہے اپ گریڈیشن دینی ہے. لیکن ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس میں انہوں نے کیا کیا کہ اس میں بھی وہ جو 20 سال والے لوگ تھے صرف ان کو جو ہے انہوں نے کیا تاکہ پہلے فیز میں ان کو کرتے ہیں. لیکن جب آپ کا لا اپنا کہہ رہا ہے کہ 7 سال کمپلیٹ ہو گئے تو اس کو جو ہے آٹومیٹک اپ گریڈ ہو جانا چاہیے.
لیکن اس میں بھی انہوں نے ڈسکریمنیشن کی ہمارے ساتھ, اس میں بھی انہوں نے زیادتیاں کی اپنے لوگوں کو. تو انہوں نے جو ہے جن کو 7 سال ہوئے پرموٹ کر کے 17 دے دیا. لاہور میں بیٹھا ہوا ایک بلڈنگ اورس ہیئر جو خالد جاوید کا پلازا بنا رہا تھا, ذاتی طور پہ اس کا ملازم تھا, تنخواہ وہ NTC سے لے رہا تھا, سیلری وہ NTC سے لے رہا تھا, لیکن ٹاؤٹ وہ خالد جاوید کا تھا, اس کا ذاتی نوکر بنا ہوا تھا. اس کو تو انہوں نے 17 میں پروموٹ کر دیا 7 سال بعد, لیکن جو یہاں جو ساتھی بیٹھے ہوئے تھے وہ 10 سال 20 سال 15 سال جن کو ہو گئے تھے ان کو اپ گریڈیشن نہیں دی گئی. جس پر ہم نے ایک کیس دائر کیا ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ میں کہ ہمارے وہ ساتھی جن کو 7 سال ہو گئے ان کو اس پالیسی کے تحت جو ہے وہ بینیفٹ دیا جائے. وہ کیس جو ہے وہاں پہ ابھی چل رہا ہے اور مظہر صاحب جو ہیں اس کو دیکھ رہے ہیں اس کیس کو. دوسرا جو ایک پوائنٹ ہم نے ابھی ریز کیا ہے کہ حج کوٹا, بہت سارے امپلائیز ہمارے جو ہے وہ آج اس ایج کے اس مقام پہ پہنچ گئے کہ ان کا حق بنتا ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی کے اتنے قیمتی سال ادارے کو دیے مگر ایک چھوٹا سا جو ہے بینیفٹ نہیں دے سکتے کہ اس کو حج پہ بھیج دیا جائے. PTCL میں اور بہت سے اداروں میں یہ چل رہا ہے, پالیسی ہے, لیکن ہمارے یہاں نہیں ہے. تو ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم جو چارٹر میں ڈیمانڈ دیں گے اس میں یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ ہر سال کم از کم جو ہے 2 امپلائیز کو جو ہے وہ حج پہ بھیجا جائے. ابھی کیا صورتحال ہے کہ ہماری خون پہ پسینے سے کمائی ہوئی وہ جو ہم کما رہے ہیں کھمبوں پہ چڑھ کے دھوپ میں سردی میں تارے کھینچ کے جو ہم ریونیو کما کے دے رہے ہیں اس کے اوپر اور جو کمیشن یہ لے رہے ہیں مختلف جگہ سے مختلف پروجیکٹس میں ان پہ یہ خود تو حج اور عمرے کر رہے ہیں لیکن آپ کو یہ جائزہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. پیس امن صرف اسی صورت میں قائم ہو سکتا ہے جب دوسری سائڈ سے بھی یہی خواہش ہو. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم کوئی بہت ہی پرامن رہیں گے. ہم 16 سال پستے ہوئے جبر و استجاعت کے ہاتھوں بری طریقے سے متاثر لوگ ہیں جس طرح استحصال ہمارا ہوا ہے, لہٰذا یہ امید نہ رکھیں کہ اینٹ کا جواب پتھر سے نہ دیا جائے گا. اگر آپ کے مطالبات جو کہ بہت جلد ہم مینجمنٹ کے سامنے پیش کریں گے وہ قبول نہیں کیے گئے تو ہم جو ہے ایک بہت ہی یہ کہہ لیں کہ خاص قسم کے لائے عمل کا جو ہے بہت جلد جو اعلان کریں گے. اللہ کا شکر ہے کہ یونین کے رجسٹریشن کے بعد کیونکہ یہ بہت ہی غصے کی کیفیت میں تھے انہوں نے کیا کیا غلطی سے یہ ہائی کورٹ پہنچ گئے. ہائی کورٹ پہنچ کے ایک پٹیشن انہوں نے فائل کر دی, اس میں مجھے پارٹی بنایا تھا اور NIRC اسلام آباد کو بنایا تھا اور میری ابھی ڈیٹ بھی تھی 30 تاریخ کو, میں وہاں خود پیش ہوا. وہاں میں نے پیش ہونے کے بعد جو ہے وہ جج سے ریکویسٹ کی تھی کہ کیونکہ میں آج ہی پہنچا ہوں لہٰذا مجھے کچھ ٹائم دیا جائے, تو ان کے وکیل نے کہا نہیں جی ان کو ٹائم نہ دیا جائے بلکہ جو ہم نے آرگومنٹ سبمٹ کیے ہیں کہ یہ ڈیفینس کے ریلیٹڈ جو ہے ڈپارٹمنٹ ہے. اذان ہو رہی ہے میرے خیال اذان کے بعد, یہ باتیں جو آپ سے بعد میں بھی ہوتی رہیں گی میں آتا جاتا رہوں گا. الحمدللہ بہت سارے لوگ موٹیویٹڈ ہیں جس کی وجہ ثبوت ہے کہ آج آپ یہاں جمع ہیں, کیونکہ ہمیں بہت تیزی سے اپنا ایک یونین کا اسٹرکچر لانچ کرنا ہے, لہٰذا میں آج یہاں ریجن کی جو ایک کمیٹی ہے جو باڈی ہے وہ اناؤنس کر کے جا رہا ہوں. یہ میں نے آپ کے ریجنل ڈائریکٹر کو جو ہے بھیج دی ہے نوٹیفیکیشن کی صورت میں, اس کو مل گئی ہے. تو اس میں ذرا ایک نام پہ تھوڑی سی کنفیوژن تھی نصیر بھائی کی. نصیر بھائی کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ الٹریٹ ہیں, تو جو ریجن کے جنرل سیکرٹری کی پوسٹ ہوتی ہے وہ بڑی اہم ہوتی ہے, اس میں تمام کرسپونڈنس جو ہے وہ کرنی پڑتی ہے, لہذا میں نصیر بھائی کو جو ہے وہ ڈویژنل باڈی میں جو ہے وہ ایک اہم ترین جو ہے ڈیزگنیشن دیتا ہوں. باقی جو میں نے باڈی جس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے وہ میں آپ کو نام پڑھ کے سنا دیتا ہوں, اس کے بعد آپ نماز کے لیے تشریف لے جائیں. بے شک جو ریجن کے پریزیڈنٹ ہیں آپ کے ان کا نام ہے عبد المشتاق صاحب. ایک اور شخص
جس کا بہت بڑا کردار این آئی آر سی میں اور یونین کے حوالے سے رہا تھا, جس کے لیے ہمارے وکیل بھی یہ کہتے تھے کہ آپ کے دو جیالے جو ہے وہ ہر وقت میرے سر پہ مسلط رہتے ہیں این آئی آر سی میں, ایک شم صاحب اور دوسرے ہیں الطاف. تو سینئر وائس پریزیڈنٹ جو ہے وہ ڈرائیور کیڈر سے میں نے لیے ہیں الطاف حسین, اس کا بہت بڑا کردار تھا اس پوری موومنٹ کے دوران. بے خوف و خطر یہ شخص جو ہے این آئی آر سی میں زاہد حسین شاہ, شاکر اللہ کوئی بھی آئے, یہ شخص جو ہے وہ سینہ تان کے وہاں کھڑا ہوتا تھا. لہٰذا اس کا بہت رائٹ تھا کہ جس طرح بے خوف و خطر بغیر کسی دباؤ کے اس شخص نے این آئی آر سی میں فیس کیا, لہٰذا اس کو حق اس کا حق دیا جائے. میں نے سینئر وائس پریزیڈنٹ کے لیے اس کا نام جو دیا اور اس پہ مجھے آپ کی تائید چاہیے. احسان اللہ وائس پریزیڈنٹ, احسان بھائی پہلے دن سے ہمارے ساتھ ہیں, جو پروگرام ہوا تھا بہت سارے لوگوں نے دیکھا ہے ان کو. محمد آصف جنرل سیکرٹری, یہ کھڑے ہیں, ٹھیک ہے جی. اسد پرویز صاحب جوائنٹ سیکرٹری ون. زمین اللہ جوائنٹ سیکرٹری ٹو. محمد آصف صاحب ہیں فائنانس سیکرٹری. تیمور عارف سیکرٹری انفارمیشن. محمد ندیم صاحب آرگنائزنگ سیکرٹری. خالد خلیل آفس سیکرٹری. شاہد خلیل آفس سیکرٹری. یہ وہ آپ کی ریجنل باڈی ہے جو کہ ابھی بنائی گئی ہے. فی الحال یہ ٹیمپریری طور پہ جو ہے یہ ورک کرے گی, کیونکہ ابھی ہم نے جو ظاہر بات ہے بہت سارے معاملات کو چلانا ہے, اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ آپ میرے اس فیصلے کی تائید کریں گے اور ان کے ساتھ جو ہے بھرپور اپنا کوآپریٹ کریں گے. یہ لوگ فردر جو کام کریں گے وہ آپ کے ڈویژنل جتنی بھی باڈیز ہوں گی وہ اب جو ہے وہ جنرل سیکرٹری آصف صاحب اور جو پریزیڈنٹ ہیں وہ مل کے جو ہے کمیٹیاں آپ کی بنائیں گے, باڈیز بنائیں گے ڈویژن کی.